أشهد أن لا إله إلا بسم الله الرحمن الرحيم فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا صدق الله مولانا العظيم. میرے انتہائی قابل صد احترام ناظرین, حضرت حسن بصری رحمہ اللہ تعالی ایک بہت بڑے تابعی ہیں اور تقریباً امت کا ہر فرد حضرت حسن بصری کے نام کو جانتا ہے کہ وہ اللہ کے ایک ولی تھے. ان کی بارگاہ کے اندر ایک انسان آیا, آپ تشریف رکھتے تھے, اس نے آ کے کہا اے امام میرے گھر کے اندر اولاد نہیں ہے, تو مجھے اولاد کے متعلق کوئی نسخہ عطا فرمائیے. تو حضرت حسن بصری رحمہ اللہ تعالی نے کہا کہ تم جاؤ اور اللہ سے استغفار کیا کرو, تم جا کے اللہ سے معافی مانگا کرو, اپنے گناہوں پہ استغفار کیا کرو. وہ انسان چلا گیا. اسی محفل کے اندر ایک دوسرا انسان آیا اور اس نے آ کے کہا کہ اے امام میرے گھر کے اندر فاقے ہیں, تو آپ مجھے کوئی نسخہ بتلائیے. تو آپ نے اس سے بھی استغفار کرنے کا کہا. پھر ایک اور انسان آیا, اس نے کہا اے امام ہمارے علاقے کے اندر قحط آ گیا ہے, بارشیں نہیں ہو رہی, فصلیں تباہ ہو گئی ہیں, جانور بھوک سے مر رہے ہیں, آپ کوئی ہمیں دعا بتلائیے کہ جس سے ہم اللہ سے مانگیں. تو انہوں نے کہا کہ تم جاؤ اور پوری قوم سے کہو کہ وہ اللہ سے استغفار کرے اور اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے. یہ انسان بھی چلا گیا. تو کسی نے محفل میں پوچھا حضرت حسن بصری رحمہ اللہ تعالی سے کہ تین انسان آئے, تینوں کی آرزو مختلف تھی, تینوں کا سوال مختلف تھا, اور تینوں نے آ کے آپ کو الگ الگ چیزوں کے لیے دعا کی درخواست کی. آپ نے تینوں کو جواب ایک ہی دیا کہ جاؤ استغفار کرو. تو حضرت حسن بصری رحمہ اللہ تعالی نے کہا کہ میں نے یہ جواب اپنی طرف سے نہیں دیا, بلکہ میں تو اللہ کے کلام کو پڑھتا ہوں. اللہ کا کلام یہ کہتا ہے فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. کہ اللہ نے ان آیات کے اندر یہ واضح طور پہ فرمایا ہے کہ اگر تم اللہ سے استغفار کرو گے تو اللہ تمہیں اولاد بھی دے گا, اگر تم استغفار کرو گے تو اللہ تمہیں مال بھی دے گا, اور اگر تم استغفار کرو گے تو اللہ آسمانوں سے اپنی بارشیں بھی برسائے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحیح احادیث کے اندر آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر دن 70 مرتبہ استغفار کرتے, اور بعض روایات کے اندر یہ بھی آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 100 مرتبہ روزانہ استغفار کرتے. تو ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ آپ تو معصوم ہیں, آپ کے نامہ اعمال تو پاک ہیں, آپ سے تو کوئی گناہ سرزد ہو نہیں سکتا, پھر بھی آپ 100 مرتبہ روزانہ استغفار کیوں کرتے ہیں؟ تو نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افلا اکون عبدا شکورا, کہ میری عائشہ میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو یہ درس دیا کہ ہر آن ہر لمحے وہ اپنے گناہوں پہ ندامت کے آنسو بہائیں اور استغفار کریں, اور استغفار کرنے والا کبھی بھوکا نہیں رہ سکتا, استغفار کرنے والا کبھی مال کے بغیر نہیں رہ سکتا. اس دنیا میں جو انسان یہ چاہتا ہے کہ اس کے پاس مال ختم نہ ہو, جو انسان یہ چاہتا ہے کہ اس کے گھر کے اندر فراوانی ہو, جو انسان یہ چاہتا ہے کہ ان کے دن فاقوں کے ساتھ نہ گزریں, تو انہیں چاہیے کہ وہ یہ کہیں استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم استغفرک واتوب الیک, کہ یہ استغفار کریں. اس کو سید الاستغفار کہا جاتا ہے. جب انسان
अपने रब से मांगता है, जब इंसान अपने दर के रब के सामने हाथ फैलाता है, जब अपने रब के सामने अपनी झोली को फैलाता है, तो अल्लाह फिर इसकी झोलियां भर देते हैं। और कोई इंसान इस उम्मीद पे ना ठहरे कि मैं कल को तौबा करूंगा, बल्कि तौबा आज ही करनी है, अभी करनी है। जब गुनाह सरजद हो जाए तो फिर उसको चाहिए कि वो अपने रब से मुआफी मांग ले, वो मुआफ करने वाला है। वो शहरक से, वो अल्लाह कहता है कि मैं शहरक से ज्यादा करीब हूँ, और वो कहता है कि मैं रहीम हूँ, वो कहता है कि मैं गफूर हूँ, और मैं मुआफ करने को पसंद करता हूँ। कि दुनिया का कोई जालिम बादशाह अपने जुल्म का बदला लेके उतना खुश नहीं होता जितना रब अपने गुनाहगार बंदे को मुआफ करके खुश होता है। तो जिन्हें जो लोग ये चाहते हैं कि उनके घरों के अंदर बरकतें आए, उनके घर के अंदर माल आए, और कभी उनके घरों के अंदर माल खत्म ना हो, तो उनको चाहिए कि वो इस्तिग़फ़ार करें और अल्लाह के नबी पे दरूद भेजें और अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगें। अल्लाह मेरा और आपका हामी व नासिर हो। व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।